ناخنوں کے معاملے میں بھی لوگ افراط اور تفریط کے شکار ہوتے ہیں، زیادتی اور کمی کی شکار ہوتے ہیں، اور اللہ رحم کریں اتنے بڑے بڑے کر لیتے ہیں۔ اور خاص طور سے عورتوں میں یہ شوق ہے، مردوں میں بھی شوق ہے کہ کچھ لوگ انگوٹھے کا اور کچھ لوگ کر انگلی کا بڑھاتے ہیں، اور عورتوں میں یہ شوق ہے کہ پورے ناخنوں کو بڑھاتے ہیں۔ 40 دن تو دور کی بات، دو دو تین تین مہینے کے ناخن ہوتے ہیں، مطلب پہلے ان کو خوب بڑھایا جاتا ہے، دو مہینے کے بعد ان کو ایک شیپ دیا جاتا ہے، پھر اس شیپ کو مینٹین کیا جاتا ہے۔ دیکھیے یہ کافروں کی مشابہت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابیت نے کبھی بھی اپنے ناخنوں کو اس طرح سے نہ بڑا کیا، ضرورت کے تحت ناخن نہ کاٹے گئے، چونکہ مجبوری تھی، حالات تھی، غربت تھی، کاٹنے کے آلات اور اوزار کی بھی کمی تھی۔ یاد رکھیے یہ بھی میسر نہ تھا کہ آسانی سے کوئی بلیڈ ڈھونڈ کے لائے، ریزر لائے اور کاٹ لے، یہ بھی بڑے مشکل سے ہوتا تھا، یاد رکھیے۔ تو یہ اس زمانے کی بات ہو رہی ہے۔ تو 40 دن ان کو لمٹ سیٹ کی گئی، الحمدللہ ہم کو تو بہت ساری سہولتیں ہیں، ہفتے کو ہفتہ کاٹ لیجئے، 15 دن میں کر لیجئے، ٹھیک ہے، 40 ڈے 40 دن میکسیمم لمٹ ہے، ٹھیک ہے، تو 40 دن سے پہلے ہمیں کر لینا چاہیے۔ لیکن ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ دنیا کے معاملات میں تو جو لمٹ ہے اس سے پہلے کر لیں گے، ٹیکس کی لمٹ ہے 15 سپٹمبر ایڈوانس ٹیکس، تو ہم اس سے پہلے ماشاءاللہ اپنا 10 کوئی اپن پے کر لیتے، ماشاءاللہ 1 کوئی اپن پے کر لیتے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب دین کا کام ہے 40 دن لمٹ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، لیٹ اٹ بھی، چلنے دو۔ اور حالات یہ ہے کہ بغل کے بال جو ہے اتنے بڑے ہو گئے کہ انسان اگر کبھی بنیان نہ پہنے تو باہر آ رہے ہیں مردوں کے، اور بچے بھی دیکھ رہے ہیں، انکل کے بال دیکھو ہاتھ کے کتنے بڑے، اور اس کو کوئی شرم اور کوئی حیا نہیں کہ جو چیز صاف کرنا ہے، ٹھیک۔ اچھا، داڑھی کو روز چھل رہے، جو بالوں کو میکسیمم لمٹ ہے، آپ چاہے تو ہفتے میں کاٹے، کوئی مسئلہ نہیں، جس کی میکسیمم لمٹ ڈیفائنڈ ہے اس کو نہیں کریں گے، اور جس کو چھوڑ دینا ہے اس کو روز صاف کریں گے۔ مطلب امیزنگ سچویشن ہے ہم لوگوں کی، کہ سنت کی خلاف ورزی میں ہر جگہ ہم آگے، جس چیز کے تعلق سے میکسیمم 40 ڈیز ہے، لیکن مرد اور خواتین اس معاملے میں بہت ہی کمزور اور کوتاہ نظر آ رہے ہیں ہم لوگ۔ تو 40 دن میکسیمم لمٹ ہے۔ تو اگر ناخنوں کو بڑھانا ہے، کوشش یہ کرے کہ جمعہ کا جمعہ کاٹ لے، میرے جمعہ سے جمعہ نہیں بڑھتے ہیں، اتنے زیادہ نہیں ہیں میرے ناخن بڑھے، تو 2 جمعہ کو آپ کاٹے، نہیں 2 جمعہ زیادہ ہو جاتا ہے، بہت بڑھ جاتے ہیں، تو آپ 10 دن میں کاٹے، کوئی مسئلہ نہیں، جمعہ کے دن بہرحال اچھا عمل ہے، کوئی ضروری نہیں۔ لیکن اگر بڑھانا ہے یا نہ کاٹ پائے کسی وجہ سے، تو میکسیمم کتنے دن؟ 40 دن، 40 دن کے اندر تو آپ کو کاٹ لینا ہے۔ اب لیکن ایک سوال،